صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، نعرہ حیدری علی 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 مولا، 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 مچ گئی سو پھیلی ہوئی تھی، بنت حسد کو جب دیکھا تو کعبے کی دیوار یہ بولی، جاگا میری قسمت کا تارا، جاگا میری قسمت کا تارا، لو آنگن میں آئے حیدر، پڑھیے تعظیم سے کی نبیوں نے، لیکن کعبہ کعبہ ہی تھا، کعبہ اس دم بن گیا قبلہ، کعبہ اس دم بن گیا قبلہ، جب کعبے میں آئے حیدر، پڑھیے درود مکان رکھتا ہی نہیں ہے، وہ جو مکان رکھتا ہی نہیں ہے، اس کے مکان میں آئے حیدر، پڑھیے درود خانہ کعبہ میں، مچ گئی دھوم، آ گئے ہیں حیدر، ہاں آ گئے ہیں حیدر، ڈر کو بنا مرحب مارا، انتر مارا، اور خیبر کے در کو کھاڑا، موت بھی اس دم ڈر جاتی ہے، موت بھی اس دم ڈر جاتی ہے، جب تلوار چلائے حیدر، پڑھیے درود خانہ کعبہ میں، مچ گئی دھوم، آ گئے ہیں حیدر، کرم سے ان کو مالک کن کا بنایا، گر کوئی زندہ جالی مردہ بن کر ان کے سامنے آیا، زندہ فوراً مر جاتا ہے، زندہ فوراً مر جاتا ہے، حکم جو ہی فرمائے حیدر، پڑھیے درود آ گئے ہیں، ہے
حیدر ہاں آ گئے حیدر اپنی قسمت کے یہ ستارے اوج پہ ماجد آ جائیں گے غم سب ڈھل جائیں گے خوشی میں ہم بھی شاد ماں کہلائیں گے اپنے چاہنے والوں پر ایک اپنے چاہنے والوں پر ایک چشم کرم فرمائے حیدر پڑھیے درود خانہ کعبہ میں مچ گئی گوں آ گئے ہیں حیدر ہاں آ گئے ہیں حیدر اللہم صلی علی محمد و آل محمد علی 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 مولا علی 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 مولا